مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف اور پارٹی کے خیرخواہوں کی جانب سے چودھری نثار کی پارٹی میں واپسی کے حوالے سے تمام تر کوششیں رائے گاں گئیں اور وہ نواز شریف کو اس حوالے سے راضی نہ کر سکے۔ سابق وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان کو ایک مرتبہ پھر نون لیگ میں واپس لانے کی کوششیں ناکام ہو چکے ہیں۔ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے چودھری نثار کو پارٹی میں واپس لانے سے صاف انکار کر دیا، جبکہ شہباز شریف کی تمام تر وکالت بھی بڑے بھائی کو لچک دکھانے پر آمادہ نہ کر سکے۔ گزشتہ چند ماہ سے نواز شریف اور چودھری نثار کے مشترکہ دوست بدگمانیاں دور کرنے میں سرگرم تھے اور انہوں نے نواز شریف کو پیغام پہنچایا کہ چودھری نثار نے نئی پارٹی بنائی اور نہ ہی وہ کسی دوسری پارٹی میں شامل ہوئے ہیں، جبکہ چودھری نثار کی واپسی سے پارٹی مزید مضبوط ہوگی۔ چودھری نثار کی قریبی ذرائع کے مطابق چودھری نثار نے کبھی ذاتی طور پر نون لیگ میں واپس آنے کی خواہش کا اظہار نہیں کیا۔ اس حوالے سے جب رانا ثناء اللہ سے رابطہ کیا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ چودھری نثار کی شمولیت کے حوالے سے پارٹی اجلاس کے بعد ہی کچھ کہا جا سکتا ہے۔